अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं आपके साथ डिस्कस आज करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का एक और बाउंसर आया है, ज़बरदस्त बाउंसर, और जो साजिश उनके ख़िलाफ़ हो रही थी उसकी उन्होंने पहले से ही उसका कला कामा कर दिया और सारी बात खोल के रख दी है। मैं आपको बताऊंगा कि आज उनकी जो गुफ्तगू थी, कुछ उनके बीट रिपोर्टर्स थे, कुछ यूट्यूब के लोग थे, उनके साथ उन्होंने बड़ी खुलकर बात की है। और बुनियादी तौर पर जो कल बाजवा साहब ने रिटायर्ड ऑफिसर से गुफ्तगू की थी लाहौर में, कुछ चीज़ों का जवाब दिया है, लेकिन इसके साथ इस बात का इआदा किया है और ये कहा है कि मैं अपनी फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं करूँगा। उन्होंने जो भी बात की वो जनरल बाजवा के साथ जो गुफ्तगू थी, जो गुफ्तगू जनरल बाजवा की थी उसका जवाब दिया, फ़ौज पर किसी तरह से भी कोई तनकीद नहीं की। फिर इसके अलावा हमारे पास ये ख़बरें आ रही हैं कि शहबाज शरीफ साहब ने एक पैगाम भेजा है, एस्टैब्लिशमेंट से बात की है कि आप मदद करें, और वो किस चीज़ पे मदद मांगी है। वैसे आपको ये ख़बर दे दूं, मुलाकात हो गई है आर्मी चीफ़ के साथ शहबाज शरीफ साहब की, तस्वीर जारी नहीं हुई। अब ये देख लें क्यों नहीं तस्वीर जारी हुई। वज़ीर-ए-आज़म से आर्मी चीफ़ का मिलना तो कोई ऐसी बात नहीं जिस पर आप उनकी तस्वीर ना जारी करें। तस्वीर जारी नहीं हुई, मुलाकात हो गई, मैं आपको ये बता रहा हूँ। 2-3 बहुत अहम बातें एस्टैब्लिशमेंट ने कही हैं नवाज़ शरीफ साहब के मुतल्लिक, मरियम साहबा के मुतल्लिक, वो मैं आपको बताऊंगा कि वो क्या है। तो आज ये जो वीलॉग है, मैं इसमें आपको एक पिक्चर दे रहा हूँ कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं। और अगले 24 घंटे में कुछ अहम मुलाकातें होने जा रही हैं इस्लामाबाद में, वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल का तयन करेंगी। बहुत अहम मुलाकातें हैं और ये आप लोगों की वजह से हुई हैं। ये जो आप सड़कों पे निकले हैं और एहतजाज किया है, उसकी वजह से ये सूरत हाल बनी है और ये मुलाकातें हो रही हैं। बहरहाल आज जो इमरान खान ने बात की उससे शुरू करते हैं। ख़बरें ये आ रही थी कि इलेक्शन कमीशन कर देगा डिसक्वालीफाई इमरान खान साहब को, उनकी पार्टी पर पाबंदी लगा देगा और बल्ला जो उनका इंतखाबी निशान है उसको भी उनसे छीन लिया जाएगा, उन्हें बिल्कुल सियासत से दूर कर दिया जाएगा। ये ख़बरें मुस्लिम लीग नून के लोग चला रहे थे, मीडिया को फीड कर रहे थे। इसकी एक तो वजह ये थी कि वो तहरीक इंसाफ के लोगों के आसाब तोड़ना चाह रहे थे, और दूसरा वो ये कौम को तैयार भी कर रहे थे इसलिए, इस हवाले से कि इमरान खान साहब शायद आइंदा मंजरनामे में नहीं होंगे। लेकिन आज साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने अपने बीट रिपोर्टर्स जो अखबारात और चैनल के लोग उनको कवर करते हैं और उसके साथ 2-3 यूट्यूबर्स, उनको बुला के आज एक ऐसी बात कही है कि उन्होंने क्लीन बोल्ड कर दिया, बात को खोल के सामने रख दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से उन्होंने बात की है। उन्होंने कहा है कि ये तो एस्टेब्लिशमेंट का आदमी है और हम इसके ख़िलाफ़ एक रेफरेंस पेश कर रहे हैं, क्योंकि जब अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान डेडलॉक हो गया था तो ये तो एस्टेब्लिशमेंट ने नाम दिया था, क्योंकि ये तय हुआ था कि एस्टेब्लिशमेंट बंदा दे ताकि दोनों फ्रीकैन को उस पर इतराज़ ना हो। तो अब जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं ये तो एस्टेब्लिशमेंट के आदमी हैं, और इसका मतलब ये हुआ कि अगर जो फॉरेन फंडिंग केस है या कोई और केस, उसमें अगर इमरान खान साहब को डिसक्वालीफाई किया जाता है, उनको इलेक्शन के मंजरनामे से निकालने की बात की जाती है, तो फिर ये सब कुछ तो एस्टेब्लिशमेंट कर रही है, क्योंकि ये जो साहब हैं इनका नाम जो आया वो तो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आया। इसके अलावा इमरान खान साहब ने आज बहुत खुलकर बात की है। उन्होंने कहा कि मुझे पता है इस बात का कि ये साजिश कब हुई, ये साजिश किसने की और ये साजिश क्यों हुई। उन्होंने कहा कि इस साजिश का आगाज़ नवंबर में हुआ था। अब अगर हम देखते हैं नवंबर को, मैंने अखबारात टटोले और पुरानी जो फाइलें निकाल के देखी तो मुझे कई जगहों पर कई अखबारात में ये ख़बरें नज़र आईं कि सुसर साहब से मुलाकात हुई थी जनाब शहबाज शरीफ साहब की और इमरान खान, और यह नवंबर का वाक़या, और इमरान खान साहब भी कह रहे हैं कि मुझे पता है कि साजिश का आगाज़ जो है वो नवंबर से हुआ। आज जिन लोगों ने मुलाकात की इमरान खान से, एक बात मैं आपको बता दूं, मैंने उन 2-3 लोगों से पूछा कि क्या बॉडी लैंग्वेज थी और इमरान मैसेज क्या दे रहे थे, तो मुझे जवाब में ये बताया गया कि पाकिस्तान की फ़ौज के मुतल्लिक इमरान खान बिल्कुल कोई लफ्ज़ कहने के लिए तैयार नहीं है। वो पाकिस्तान के लिए एक मजबूत फ़ौज का होना बहुत ज़रूरी समझते हैं, और जो इस वक्त की फ़ौज है इस पर उन्हें मुकम्मल इत्मीनान है। अपने जवानों के लिए वो उनके जो कलमात हैं वो कहते हैं मैं उनकी इज़्ज़त और तौक़ीर के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर दूंगा। लेकिन वो बात करते हैं जनरल बाजवा की।
یعنی وہ جنرل باجوہ کے حوالے سے تو گفتگو اگر کوئی ہو، سوال ہو تو وہ کچھ کر دیتے ہیں، ابھی تک کھل کر انہوں نے ان پر کوئی تنقید نہیں کی، لیکن جواب ان کی گفتگو کا وہ دے رہے ہیں۔ ایک آج بات انہوں نے اور کہی، انہوں نے کہا کہ روس جانے کے حوالے سے میں نے ہمیشہ کی مشاورت کی اور طے ہوا کہ روس میں جاؤں گا، جس میں اسٹیبلشمنٹ اور سارے سٹیک ہولڈرز شامل تھے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بات بھی طے ہوئی کہ جب جانا تھا تو رشیا نے ایک جو یوکرین کا جو قریبی علاقہ ہے وہاں پر فوجیں اتار دی تھیں، تو میں نے جنرل باجوہ سے فون کر کے پوچھا کہ کیا ابھی ان حالات میں مجھے جانا چاہیے، وہاں پر تو روس نے فوجیں اتار دی ہیں۔ تو جنرل باجوہ کا جواب یہ تھا بقول عمران خان کہ بالکل ہمیں جانا چاہیے۔ تو وہاں پر جو روس وہ گئے ہیں، آج عمران خان صاحب نے یہ بات پھر واضح کی کہ وہ جنرل باجوہ کے ساتھ مشورہ کرنے کے بعد وہاں پر گئے تھے۔ فوج کے ساتھ عمومی تعلقات کے حوالے سے بھی بات کی سابق وزیر اعظم نے۔ انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ مجھ سے اکثر یہ کہتے تھے کہ یہ جو آپ کہتے ہیں یہ جنگ ہماری نہیں، یہ جنگ ہماری نہیں، ہمیں اس جنگ میں دھکیلا گیا، یہ نہ کہا کریں، اس لیے کہ پھر میں جب اپنے فوج میں واپس جاتا ہوں تو مجھ سے یہ سوال ہوتا ہے کہ یہ جنگ ہماری نہیں تو ہم اس کو کیوں لڑ رہے ہیں۔ تو یہ جو صورتحال ہے، اس صورتحال پر بھی میں کیا کروں، یہ جنرل باجوہ نے کہا عمران کے جواب میں۔ جب تو عمران نے کہا کہ آپ جب وہاں پر جاتے ہیں اور اگر آپ سے یہ سوال ہوتا ہے تو آپ ان سے سچ بولیں، آپ جھوٹ مت بولیں۔ اگر مشرف نے کوئی بات غلط کی یا کسی اور جرنیل نے غلط کی ہے تو ہمیں اس پہ جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اس پہ سچ بولنا ہے، تو آپ سچ بولیں قوم سے۔ لیکن یہ بات عمران خان صاحب کے بقول ہو سکتا ہے کہ جنرل باجوہ اور ان کے بیچ میں اس نے اریٹیشن میں اضافہ کیا، لیکن عمران کا کہنا تھا کہ میں اپنے لوگوں کی بات کروں گا، میں اپنے ملک کی ترجیحات کے مطابق بات کروں گا، اور میں دل سے یہ بلیو کرتا ہوں کہ یہ جنگ ہماری نہیں، یہ جنگ ہم پر مسلط کی گئی، یہ ہماری جنگ نہیں تھی، ہمیں مجبوری میں اپنی بقا کے لیے یہ جنگ لڑنا پڑی۔ تو یہ انہوں نے جنرل باجوہ کے حوالے سے وہ انہوں نے بات کہی۔ ایک اور جو بات آج بڑی امپورٹنٹ انہوں نے کہی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف انہوں نے کہا ریفرنس نہیں جانا چاہیے تھا، یہ میری غلطی ہے، لیکن یہ غلطی کس نے کروائی؟ انہوں نے بتایا کہ وزارت قانون کی طرف سے یہ سمری آئی تھی۔ اب اگر ذرا آپ تھوڑا سا پیچھے جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ فروغ نسیم صاحب وزیر قانون تھے، اور جب جنرل باجوہ صاحب کا جب سپریم کورٹ میں معاملہ تھا تو انہوں نے وزارت سے استعفیٰ دیا اور باجوہ صاحب کے وہ وکیل بنے، اور جب وہ مقدمہ ختم ہوا تو پھر دوبارہ وہ وزارت میں آ گئے، اور ابھی جب ایم کیو ایم علیحدہ ہوئی تو فروغ نسیم صاحب وہ سب سے پہلے آدمی تھے جنہوں نے یہ کنفرم کیا کہ ہمارے استعفے پہنچنے والے ہیں وزیر اعظم ہاؤس، اور ہم نے اس سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ تو وزارت قانون کی طرف سے یہ سمری آئی۔ عمران کا خیال تھا، عمران کا یہ خیال ہے کہ ہمیں اس میں نہیں جانا چاہیے تھا اور یہ ہماری موو نہیں تھی۔ آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ یہ کس کی موو تھی۔ تو عمران خان صاحب نے آج اشاروں کنائیوں میں یہ بات کر دی۔ اب دوسری اہم باتوں کی طرف میں آتا ہوں۔ ایک بات جانے سے پہلے، دوسرے موضوع پر جانے سے پہلے یہ کہہ دوں کہ آج جو الیکشن کمیشن جو کرنا چاہ رہا ہے اس کی حقیقت کھول دی ہے سابق وزیر اعظم نے، اور بتا دیا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی تھے، اور یہ طے ہوا تھا اپوزیشن اور حکومت کے درمیان کہ اگر ہمارا ڈیڈ لاک ہے اور کسی نام پر اتفاق نہیں ہو رہا تو پھر اسٹیبلشمنٹ کا دیا ہوا بندہ ہم رکھ لیتے ہیں۔ تو یہ صاحب جو تھے یہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آئے تھے۔ ایک اور بات جو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہی گئی ہے، اب ذرا حکومت کی بات کر لیتے ہیں، شہباز شریف صاحب کی بات کر لیتے ہیں۔ نواز شریف صاحب کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ ابھی آپ نواز شریف صاحب کے جہاز کو لندن سے روکیں، وہاں ان کو اڑان مت بھرنے دیں، ابھی حالات ایسے نہیں ہیں کہ آپ نواز شریف کو واپس لائیں۔ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ بات شہباز شریف صاحب کو کہہ دی گئی ہے، یہ کمیونیکیٹ کر دی گئی ہے کہ نواز شریف صاحب کے ابھی آنے کا وقت نہیں ہے۔ دوسری بات ان سے یہ کہی گئی ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو یہ کہہ دیں کہ وزیر اعظم ہاؤس زیادہ مت آئیں۔ وزیر اعظم ہاؤس جہاں شہباز شریف صاحب رہ رہے ہیں، یہ کہا گیا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ مریم صاحبہ کو ذرا اس سے دور رکھیں۔ بہت ہی سنجیدگی سے یہ بات کی گئی ہے، اس لیے کہ جس انداز میں نواز شریف اور مریم نواز نے گالیاں نکالی جرنیلوں کو، فوج کے اندر ایک سینٹیمنٹ ہے، فوج ان کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو فوری یہ کہا گیا ہے کہ وقتی طور پر ان کو علیحدہ رکھا جائے، ان کو وہاں پر آنے سے منع کیا جائے۔ آخر میں اتنی اطلاع آپ کو دے دیتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب نے جو ملاقات ہوئی ہے
اس ملاقات میں کہا ہے کہ زرداری صاحب کو منا دیں. ان کو پیپلز پارٹی کا وزارتوں میں شامل ہونا بہت ضروری ہے, حکومت میں شامل ہونا بہت ضروری ہے. اگر وہ شامل نہیں ہوں گے تو میرے لیے بہت مشکل ہو جائے گا. زرداری صاحب کو منائیں اور انہیں کابینہ میں شامل کریں. یہ SOS, یہ ایک پیغام ہے جو اس ملاقات میں دیا گیا جس کی تصاویر جاری نہیں ہوئی. اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو تک میں جلد حاضر ہوں گا آپ کے پاس نئی انفارمیشن کے ساتھ. اپنا اور اپنے ساتھیوں کا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.